علیکم پیارے پاکستانیوں، پیش خدمت ہے آج کی تازہ خوشخبریاں۔ پی آئی اے کی خصوصی پرواز ترکی میں پھنسے 194 پاکستانیوں کو وطن واپس لے آئی۔ مسافروں کو ابتدائی طبی معائنے کے بعد قرنطینہ بھیج دیا گیا۔ یحیٰ جعفری پہلے پاکستانی جن میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی، نہ صرف مکمل صحت یاب بلکہ انہوں نے کرونا کے علاج کے لیے اپنے خون کا پلازما بھی عطیہ کر دیا۔ پاکستان کی نامور یونیورسٹی نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نرس نے ڈرون کے ذریعے کیے جانے والے جراثیم کش اسپرے تیار کر لیا۔ مقامی سطح پہ سستے وینٹیلیٹرز بھی تیاری کے مرحلے میں ہیں۔ سستی کرونا ٹیسٹنگ کٹس بھی تیار، منظوری کے مراحل میں ہیں۔ مشیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی جناب فواد چودھری کا کہنا ہے کہ کٹس کے نتائج 99% ہیں، جلد منظوری کے لیے پر امید۔ پیارے شہر لاہور کی آب و ہوا میں مسلسل بہتری، باوجہ لاک ڈاؤن ایئر کوالٹی انڈیکس بہتر ہو کے 69 ہو گیا۔ اٹلی کے شہر وینس میں لاک ڈاؤن کے باعث پانی کی آلودگی میں واضح کمی، ڈولفنز بھی صاف و شفاف پانی میں نمودار، مقامی شہریوں کی تصدیق۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل تازہ خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد۔